کاروبار ہمارا ہو رہا ہے تو وہ زائرین کے ذریعے ہو رہا ہے، زائرین آتے ہیں تو ہم کماتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں۔ مسلسل 5 مہینے سے جس کا مسوار 1.5 لاکھ روپیہ ہو وہ کتنا برداشت کرے گا؟ اب نہ مالکوں میں اتنا برداشت رہ گیا، نہ دکانداروں میں۔ معیشت ہماری پہلے سے ہی تباہ ہو چکی ہے، اب معیشت کا ذرا بھی ہمارے طرف سے نہیں رہا ہے۔ سوائے اس درگاہ کے کوئی اور ذریعہ ہے نہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا یہ واحد ذریعہ جو درگاہ قلندر کے ذریعے روزگار کا ہے وہ بند کیا گیا ہے، تو لوگ سراپا احتجاج اٹھے ہیں۔ سندھ یونائیٹڈ پارٹی ان کی بھرپور حمایت کرتی ہے اور آج یہ درگاہ کے آگے بیٹھے ہیں، یہ جب روڈوں پہ آئیں گے تب ان کے ساتھ ہوں گے۔ جو ہمارا عقیدہ ہے وہ عقیدہ ہمارا ہے کہ جب تک ہم روز زیارت پہ نہیں جاتے ہیں تو ہمارا ذہنی سکون نہیں ہوتا ہے، ہمارا کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے وہ سوائے درگاہ کے جانے کے وہ دوا نہیں ختم ہوتی ہے۔ پنجاب کے سب درباریں کھلی ہوئی ہیں اور سارا ملک کھلا ہوا ہے، سندھ کھلی ہوئی ہے، بازاریں ابھی یہ جواز ہی اخلاقی جواز ہی نہیں ہے کہ سیون کی دربار بند رہے۔